کل میں نے اس سے بات کی، میں نے کہا بتاؤ یار ہم تو پرائم دے دیتے ہیں اس کو، یہ دے دو، وہ اگر وہ بھی تھوڑا سا کر لیں تو میرا خیال ہے کہ کام بڑا ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ اسلام آباد کے مقابلے میں پلانڈ سٹی نہیں ہے، تو اسلام آباد میں پلانڈ ہے، ہمارے لیے آسانی ہے، گلیاں چلیاں روٹ شوٹ ہم کر سکتے ہیں۔ بٹ اگر یہ سروے شروع کروا دیں نا دلی والے، اگر سروے شروع کروا دیں تو میرا خیال ہے کہ جو ادھر سے بھاگ کے گئے ہیں وہ اور کہیں چلے جائیں۔ میں سر آپ کو چھوٹا سا ایک بریف دے رہا ہوں ریگارڈنگ پنڈی اینڈ پنڈی چیمبر۔ پنڈی چیمبر بیسیکلی فار اسٹیبلش 1950 اور پنڈی چیمبر اٹک ہری پور جیلم ہے، اسلام آباد چیمبر بھی 1889 بنا، لائک وائز گجرات چیمبر، اٹ واز ٹاؤن ایسوسیشن آف پنڈی چیمبر بیک ان 1988، 9 چیمبر اس چیمبر سے بنا۔ اور جیسا کہ آپ نے بالکل وجہ فرمایا کہ کچھ لوگ سر ہم میں سے ایسے ہیں جو مطلب میں اپنی مثال میں رہتا ہوں، یہاں میرا بزنس پنڈی میں، میں پیرنٹ چیمبر کے ہوں، اور لائف وائز کچھ لوگ رہتے ہیں پنڈی میں، ان کے بزنس، سو دیٹس وائی ہمارے انٹرسٹ بھی کامن ہے۔ اور جیسا آپ نے بات کی مطلب آئی ووڈ ٹیک دس انیشیٹو، کیپٹن زبیر صاحب سے جینٹل مین، ان سے ہماری اکثر ملاقات رہتی ہے، تھوڑا کام مشکل ہے کیونکہ اس میں ہیکپس بہت زیادہ ہیں جی، یوں سمجھ میں کہ ان کو دھکے دے دے کے باہر نکالا دھکے دے۔ پہلی تو بات یہ کہ جو کمیونٹی آپ کی آپ نے بنائی سٹیزن کمیٹی، اٹ واز اباؤٹ فرسٹلی اسلام جو پرانے بہت زیادہ ہے، اس کے لیے سر ہمارے مطلب کچھ بزنس کنسرنز ایسے ہیں جو کہ آپ ماڈل ٹاؤن ہم لوگ وہ آتا ہے اسلام آباد، وہاں پہ کئی ہمارے بزنس سینٹر یا فیکٹری ہے، وہاں پہ کے آر فورڈ اینڈ سو وہاں پہ یہ سب ہے، وہ ہیں سارے پنڈی چیمبر کے، ایون اسلام آباد چیمبر والے بھی یہاں بھی وہ فرسٹ ٹائم ایسوسیشن لیڈی چیمبر، کچھ لوگ ایسے جن کی ملٹی ٹائپ سارٹ آف ممبر شپ کا میرا نام ہے اسلام آباد چیمبر ایز ویل ایز پنڈی، کیونکہ اگر آج سے 25 سال پہلے میں اسلام آباد رہ رہا تھا تو میں نے یہاں بھی ایک چھوٹا مانا رہا تھا، لائک اس کا یہ آپ پلیز اس کو بتائیے کیسے ہم آئی جی پنجاب کی آئیڈیا فور کریں کہ وائی ناٹ بی ہم اکٹھے مل کو مطلب چیمبر میں دونوں فریج ہم دونوں کمیونٹی کو بھی اسلام آباد کی بزنس ایز ویل ایز جو ہماری سیکورٹی ایجنسی ان کو ہیلپ آؤٹ کر دیں گے، آپ اس میں ایسے آئیڈیا شیئر کریں۔ سن جو ہماری جگہ ہے نہیں کام سے وہ جو ہے بزنس کمیونٹی نے ہمیں مدد کی ہے، بازی کو بھی ہم نے سٹی سیونٹی بائکس لی ہیں، بازی کو بھی ہماری میں نے یہ کیا ہے کنٹینر لے کے سیڑھی کی جگہ ہے، تو سیڑھی کے ساتھ ہمارا جو ہے طے ہو گیا ہے کہ وہ ہمیں 174 پوسٹ جو ہے وہ بنا دیں گے پورے اسلام آباد، اور اس میں پوری ساری فیسلٹیز، کیونکہ اب سیف سٹی کا پروجیکٹ بھی آ رہا ہے میرا، تو بڑا جلدی آ جائے گا اسلام آباد میں چائنا کے ساتھ، تو مگر پھر آئی ووڈ سے کہ اگر آپ کے پڑوس میں وہ والی کام نہیں ہو رہا جو آپ کر رہے ہو تو افیکٹ ضرور ہوئے گا، تو ریلیجنس کمیونٹی میں مثلا ہم نے 1100 لوگ جو ہیں وہ اپنے ساتھ رکھے یگ لڑکے، تو باقی جو سی پی ایل سی کے لوگ ہیں سٹیزن پولیس کے جو ہیں وہ الگ ہیں، وہ آپ کی ریکنسیلیشن کمیٹیز ہیں، جب تھانے میں کوئی کیس آئے گا چھوٹا موٹا تو وہ آپ کے ذمہ لگ جائے گا، بٹ جو وجیلنس کمیٹی ہے وہ الگ ہے، جو جوان لڑکے بالکل پنجاب میں سے کانسیپٹ پنجاب پولیس اب اگر یہ کر لینا چلیں، اگر سروے کر لیتے ہیں تو بھی تھوڑا فرق پڑ جائے گا، اور اگر پنڈی والے سٹی ایس سی بنا لیتے ہیں بنانا تو مشکل کام کوئی نہیں ہے نا، اگر فرض کریں ملا وارث خان کی مثال لے لیتے ہیں تو کوئی یہ تو نہیں ہے کہ ملا وارث خان کے لوگ جو ہیں یا وہ گھر ہمیں پتہ نہیں ہے ان کا، ان لوگوں کا پتہ نہیں، پرانے لوگ ہیں، اور یہی ہے نا کہ گلیاں ٹیڑھی پھیڑی ہیں، باقی تو ایسا اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اور اگر ہم قرآن میں کر سکتے ہیں